السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حکیم محمد مہر علی اپنے بھائیوں کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج کا جو ہمارا نسخہ ہے بھائیوں، وہ ہے کالی کھانسی کا نسخہ۔ یہ ایسی نامراد کھانسی ہے کہ اگر کسی کو لگ جائے تو جاتی ہی نہیں۔ تو بھائی آپ نے کیا کرنا ہے، چند چیزیں ہیں آپ نے وہ لینی ہے۔ کنڈیاری لینی ہے، کنڈیاری خرد، اجوین خراسانی آپ نے لینا ہے، اور نمک سیاہ لینا ہے، برگ کیلا لینا ہے، اور پٹھ کنڈا لینا ہے۔ یہ چیزیں آپ 50-50 گرام لے لیں، اور 50-50 گرام کو لے کر ہانڈی میں آ کر گل حکمت کر کے کشتہ کر لیں۔ پھر اس میں آپ نے آخر پر کیلا ڈالنا ہے، کیلا شامل کر کے کھرل کریں۔ کھرل کرنے کے بعد ٹکیا بنا کر توے کے اوپر رکھ دیں۔ کھرل کرنے کے بعد ٹکیا بن جائے گی، بالکل صفوف ہو جائے گا، ملائم ہو جائے گا، اس کی ٹکیا بنا کر توے کے اوپر رکھ دیں۔ تو اس کے نیچے آپ آگ جلا دیں۔ جب آگ جل جائے گی تو دیکھیں گے کہ دوائی جو خشک ہونی شروع ہو گئی ہے، اور ساری خشک ہو گئی، دوائی آپ کی تیار ہے۔ تو بھائی ایک ماشا یہ دوائی جو ہے آپ نے ہمراہ پانی کھلائیں، انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے 10 دنوں کے اندر اندر کالی کھانسی بالکل ختم ہو جائے گی۔ تو اللہ کریم آپ کو شفا عطا فرمائے گا۔ میری اللہ کی بارگاہ میں یہی دعا ہے کہ اللہ کریم آپ کے نام پر اور رسول اللہ علیہ وسلم کے صدقے جو بھی نسخہ میں دے رہا ہوں، اور صدقہ جاری ایک صورت میں دے رہا ہوں، اور صحیح نسخہ بتا رہا ہوں، تو شفا بھی میرے اللہ کریم نے ہی ڈالنی ہے۔ تو ہر وقت یہی دعا ہے کہ جو بھی نسخہ استعمال کرے، جو بھی بنائے، اللہ اسے شفا عطا فرمائے۔ اگر آپ کو شفا حاصل ہو جائے تو پھر لوگوں کو بھی بنا کر دیں، اگر آپ صاحب استطاعت ہیں۔ اللہ کریم آپ کی ہر نیکی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ہمیں آپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں زندگی صحت تندرستی عطا فرمائے۔ اسی طرح آپ کی خدمت کرتے رہیں، اور ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے جب لوگ ہمیں فون کر کے یہ بتاتے ہیں جی آپ کے نسخے سے ہمیں فائدہ ہوا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو زندگیاں صحت تندرستیاں عطا فرمائے۔ ہمیں صرف آپ سے یہی چاہیے کہ آپ کو شفا آ جائے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اور آپ کو خوش رہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کو شفا مل جائے تو ہم بہت خوش ہیں، دلی طور پر اور روحانی طور پر ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے جب کوئی مریض فون کر کے یہ کہتا ہے جی آپ کا نسخہ استعمال کیا، ہمیں بڑی شفا ہوئی، اللہ کریم آپ کو صحت زندگی دے۔ تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہی ہے کہ ہر نسخے میں اللہ تعالیٰ شفا ڈال دے، اور آپ سب لوگوں کو شفا حاصل ہو جائے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔